یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، حسینیت کو مٹانے والو، حسینیت اب کہاں نہیں ہے، حسینیت کو مٹانے والو، وہاں بھی نام حسین ہے، اب کہاں پہ ہوتی اذان نہیں ہے، ہم نہ آہو زاری، چودہ صدیوں سے غم یہ جاری، رکا نہ ماتم نہ آہو زاری، مٹانے آئے تھے جو عزا کو، اب ان کا نام و نشان نہیں ہے، بھی ہے ہم اٹھاتے، اٹھائے تھے کل بھی ہم نے لاش، جنازے اب بھی ہے ہم اٹھاتے، مریں گے نام حسین پر ہم، کوئی بھی خوف جہاں نہیں ہے، چاہے پہرے کرو جلوسوں پہ لاکھ حملے، لگاؤ مجلس پہ چاہے پہرے کرو جلوسوں پہ لاکھ حملے، ادھر شہادت ہے اور ادھر ہم، کوئی بھی اب درمیاں نہیں ہے، سامنے لڑے گا، جو بھی دیکھو حسین والا وہ ظلم کے سامنے لڑے گا، جو ڈر کے پیچھے ہٹا عزا سے، غلام شاہ زمان نہیں ہے، کیا مٹا سکے گا، جس کی خالق تو آئے زہرا، اسے کوئی کیا مٹا سکے گا، کوئی جو الجھا حسینیت سے، تو اس کی جائے امان نہیں ہے، حسینیت کو مٹانے والو، حسینیت اب کہاں نہیں ہے، حسینیت کو مٹانے والو، زمانہ سارا جدھر چلے گا حسین کا ماتمی ملے گا، زمانہ سارا جدھر چلے گا حسین کا ماتمی ملے گا، نہیں ہے کوئی جگہ جہاں پر حسین کا نوحہ خواہ نہیں ہے، ابھی بھی اس کا قلم ہے اونچا، ابھی بھی زندہ ہے ایک پیاسا، ابھی بھی اس کا
صاحبہ نہیں ہے، نہ رک سکے گی یہ شاعری اور نوحہ خوانی، نہ رک سکی تھی نہ رک سکے گی۔ بتاؤ سلمان اور عامر ہے کون جو خون فشاں نہیں ہے، حسینیت کو مٹانے والوں حسینیت